جشن مولود کعبہ بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد. ہمارا عقیدہ بھی یہی ہے اور تاریخی حقیقت بھی یہی ہے کہ علی کا ذکر بکھرے ہوئے لوگوں کو سمیٹ دیتا ہے. میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ پا رہی کہ آپ بکھرے بکھرے سمٹ جائیے قریب آئیے. صلوات پڑھیں باب آواز بلند خدا کے چہرے کی روشنی یوں خدا کے گھر میں اتر رہی ہے. خدا کے چہرے کی روشنی یوں خدا کے گھر میں اتر رہی ہے. خدا کے چہرے میں خدا کے چہرے کی روشنی یوں خدا کے گھر میں اتر رہی ہے. بس میں مکان میں لامکان کے مکان کی عصمت سمر رہی ہے. بس میں امکان میں لامکان کے مکان کی عصمت سمر رہی ہے. بتان عالم کے بت پرستوں بتوں کی نبضوں پہ ہاتھ رکھنا بس میں مقام میں لامکان کے مکان کی عصمت سمر رہی ہے. بتان عالم کے بت پرستوں بتوں کی نبضوں پہ ہاتھ رکھنا جہاں یہ ڈوبے وہیں سمجھنا رجب کی تیرا ہو رہا مکمل ہو